یہ ویلنٹائن ڈے کا تاریخی پس منظر انشاءاللہ پڑھ کر سنایا جائے گا کہ ہم لوگوں کا حشر کیا ہے. صرف اتنا حدیث بات یاد رکھ لیں کہ جو جس قوم کی نقل کرے گا وہ اس کے ساتھ اس کا معاملہ ہوگا, کفار کی نقل کرنے کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. نمبر دو حدیث پاک, صرف دو حدیث پاک, قرآن پاک کی تو اور بھی ہیں, احادیث اور بھی ہیں, صرف نیند سے جگانے کے لیے دوسری حدیث پاک. جو جس قوم کی تعداد بڑھائے گا اس کے ساتھ اس کا معاملہ ہوگا. بس اتنا ہی کافی ہے. یہ ویلنٹائن ڈے کس کی تعداد بڑھا رہے ہیں؟ پہلے آج سے 10 سال پہلے ویلنٹائن ڈے کو کتنے جوائن کرتے تھے, اب نیو ایئر میں کیا ہوتا ہے, فائر ورکس دیکھنے کے لیے کتنے جمع ہوتے ہیں, اور کتنی پابندیوں کے بعد گھر گھر کے اندر کلب کھل گئے ہیں. اللہ بچائے پروردگار. کس کی نقل؟ برتھ ڈے کس کی نقل؟ دیکھو ویلنٹائن ڈے, نیو ایئر ڈے, برتھ ڈے, مہندی ڈے, ہر بات میں ڈے ڈے ڈے. کیوں؟ اس لیے کہ جو زیادہ کھا لیتا ہے پھر آوازیں آتی ہیں ڈے ڈے ڈے, انہوں نے بھی زیادہ کھا لیا, اس لیے ہر بات میں ڈے ڈے. باپ دے رہا ہے بیٹی کو 50,000 روپے, جاؤ اپنے کلاس فیلو کے ساتھ ہوٹل کا کمرہ بک کراؤ, ایش کرو, ہر چیز لال, ہر چیز لال, چپل بھی لال, موزہ بھی لال, کپڑے بھی لال, دوپٹہ تو پہنتے ہی نہیں ہے, بال بھی لال, ہونٹ بھی لال, گال بھی لال, آنکھیں بھی لال, ناخن بھی لال, زبان بھی لال, دانت بھی لال, سب لال, آخر میں پہنا بھی لال نکلے گا. کیا کریں, دل جلتا ہے, دل دکھتا ہے کہ کفار نے ہماری کوئی نقل کی ہے, کوئی عید کی نقل کی ہے, کوئی رمضان کی نقل کی ہے, کوئی داڑھی کی نقل کی ہے, ماں باپ کی خدمت کی نقل کی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی نقل کی ہے. ہم پاگل ہیں, ہر بات میں ان کی نقل, مہندی, مایوں, چہرہ بندی کس کی نقل ہے؟ ہندوؤں کی نقل ہے. یہ ناچ گانا 25 سال پہلے بدکار عورتوں کو کہا جاتا تھا ناچنے والی, آج ہم شرفا ہو گئے تو ہماری بیٹیاں ناچیں تو ہم خاموش ہیں. بیوی ناچ رہی ہے خاموش ہے, نامحرم ساتھ میں بیٹھے ہوئے, ہمیں کوئی فکر بھی نہیں ہے کہ وہ بھی ساتھ ناچ رہے ہیں. بڑے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ترقی ہو گئی, ترقی نہیں ہے, تنزلی ہے یہ. لو بھائی,